صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. سلام ہو جانان مصطفیٰ کو ہمارا، سلام ہو نام دار ہے زخموں سے چور چور، ابا سنام دار ہے زخموں سے چور چور، اس پہ کرے رضا کو ہم سلام ہو سلطان کربلا کو ہمارا، سلام ہو جانان مصطفیٰ کو ہمارا، سلام ہو اکبر سے نو شکل مصطفیٰ کو ہمارا، سلام ہو سلطان کربلا کو ہمارا، سلام ہو جانان مصطفیٰ سب ہو گئے نساء، بھائی بھتیجے بھانجے سب ہو گئے نساء، ہر لالے بے خواہ کو ہمارا، سلام ہو سلطان کربلا کو ہمارا،
حسن حسین وہ فاطمہ کے پھول ہے دونوں حسن حسین گلشن فاطمہ کو ہمارا سلام ہو سلطان قال الله تعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انشاءاللہ کل مجلس عاشورہ بعد نماز عصر منعقد کی جائے گی.